बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन्नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। एक मगरबी मुसन्निफ़ और मुफक्किर हॉल एलर्ड ने अपनी एक किताब द मिरेकल मॉर्निंग के अंदर 6 ऐसी आदात का जिक्र किया है जो कामयाब तरीन लोग हर रोज़ सुबह सवेरे उन आदात को अपनाते हैं। वो 6 काम वो करते हैं। ये किताब 2012 में लिखी गई और इस किताब ने अपना पूरी दुनिया के अंदर ऐसी शोहरत हासिल की कि इस वक्त ये 37 ज़बानों में तर्जुमा हो चुकी है और ये किताब कोई 3 मिलियन इसकी जो कापियां हैं वो इस वक्त तक फ़रोख्त हो चुकी हैं। लिहाजा इसकी किताब की अहमियत का अंदाज़ा इससे लगाया जा सकता है कि ये कितनी अहमियत की हामिल किताब है और कितनी तहकीक और सोच विचार के बाद ये किताब लिखी गई है। हॉल एलरेड पहली बात जो करते हैं इस किताब के अंदर कि दुनिया के अंदर वो लोग कामयाब होते हैं, वो लोग तरक्की करते हैं, वो लोग कामयाबियां समेटते हैं, वो लोग ज़िंदगी के अंदर सुकून हासिल करते हैं जो सुबह सवेरे अपने दिन का आगाज़ करते हैं। हाल एलर्ट कहते हैं कि जो लोग 5 बजे अपने दिन का आगाज कर लेते हैं और अपने दिन के आगाज में कुछ ऐसी आदात को अपनी रोजमर्रा का मामूल बना लेते हैं जो उनकी कामयाबी का सबब बनती है, जो उनके लिए खुशियों और सुकून का सबब बनती है। ये बात तय है कि हमें बतौर मुसलमान भी इस बात की ताकीद की गई। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि सुबह के वक़्त वो इंसान के दरवाजे पर फरिश्ते उसकी रोज़ी और रिज्क लेकर आते हैं और जो लोग उस वक़्त उठ चुके होते हैं उनको वो तकसीम कर देते हैं, लेकिन जो लोग उस वक़्त सोए होते हैं, गफलत में होते हैं, तो उनके दरवाजे से वो फरिश्ते वापस हो जाते हैं। लिहाजा हमें इस सुबह के उठने का जो मामूल है इसको तो बहर सूरत अपनाना चाहिए और इसको अपनाने के बाद हाल एलर्ट ने अपनी इस किताब के अंदर 6 ऐसी बातें लिखी हैं कि जिनको अपनाकर इंसान जिंदगी के अंदर तरक्की की मनाजिल तय कर सकता है और अपनी सेल्फ डेवलपमेंट पर वो काम कर सकता है। उनमें सबसे पहली बात यह है कि इंसान को सुबह सवेरे उठने के बाद उसको जो है अपना वो वक्त अल्लाह की याद के लिए सर्व करना चाहिए। उसे खामोशी इख्तियार करके, साइलेंस इख्तियार करके मेडिटेशन करना चाहिए, अपने अल्लाह से लो लगानी चाहिए, अपने अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसे रात की जो नींद थी जिसको मौत से तशबीह दी गई है, उस मौत के बाद उसको ज़िंदगी अता की है और एक नई दिन का आगाज़ उसने अपने नए दिन का आगाज़ उसने किया है। लिहाजा हॉल एलर्ट भी इस बात पर जो है वो यकीन रखते हैं कि वो लोग जो ज़िंदगी में कामयाब हुए उनकी ये आदत थी कि वो सुबह सवेरे उठकर थोड़ा सा लम्हा अपनी खामोशी के अंदर अपने अल्लाह ताला के साथ मेडिटेशन करते थे, प्रेयर करते थे, दुआएं करते थे और अपने दिन का की जो है वो रिफ्लेक्शन करते थे कि उस दिन का आगाज़ वो कर रहे हैं तो उस दिन में उन्होंने क्या क्या कुछ करना है, क्या उस दिन के अंदर उनकी एक्टिविटीज़ होंगी। इसी तरीके से एक दूसरी आदत जिसको हॉल एलर्ट ने अपनी इस किताब द मिरेकल मॉर्निंग के अंदर लिखा है कि अपनी जहन के अंदर मुस्बित सोच को पैदा करने की मशक करते हैं, एफर्मेशन करते हैं। एफर्मेशन क्या है कि अपने बारे में अच्छा सोचना, अपने बारे में ऐसी सोच रखना कि मैं इस काम को कर लूँगा, कोई भी काम करने की सलाहियत के बारे में अपने ऊपर यकीन कर लेना, खुद एतमादी अपने अंदर पैदा कर लेना। मसलन आप बिजनेस करना चाहते हैं, आप कोई कारोबार करना चाहते हैं, कोई काम करना चाहते हैं, तो अपने अंदर इस काम को करने की जो आपके अंदर सलाहियत है उसको एक मुस्बित अंदाज में पेश करना, यानी अपने अंदर एक यकीन की कुव्वत पैदा कर लेना कि किसी भी काम करने के लिए जब आप यकीन की कुव्वत पैदा कर लेते हैं तो फिर आप उस काम को करने में कामयाब हो जाते हैं। और एक तीसरा काम, ये कामयाब तरीन लोग जो हैं वो क्या करते हैं सुबह उठने के बाद कि वो एक तसव्वुर साजी करते हैं, विजुअलाइजेशन करते हैं।
مثلاً اس نے کوئی آپ کام کرنا چاہتے ہیں اور اس کام کی ایک پوری ویژولائز اپنے ذہن کے اندر تصور سازی کر لیتے ہیں کہ یہ کام ایسے ہوگا ایسے ہوگا ایسے ہوگا، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ مثلاً آپ امتحان میں کامیابی چاہتے ہیں تو آپ ایک اپنے ذہن کے میں ایک تصور قائم کر لیتے ہیں کہ آپ نے وہ کامیابی جو ہے وہ اس امتحان کے اندر حاصل کر لی ہے، اور اس کو حاصل کرنے کے بعد آپ کو کن نوازشات سے نوازا جا رہا ہے، کن انعامات سے آپ کو نوازا جا رہا ہے، اس کے جو آفٹر ریزلٹس ہیں ان کو اپنے ذہن میں لے کر آنا، اس کو ویژولائز کرنا۔ اس طرح انسان کے اندر ایک موٹیویشن پیدا ہوتی ہے، ایک تحریک پیدا ہوتی ہے، کام کو کرنے کا ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ یس آئی کین ڈو دس، اس کام کو کرنے کے بعد مجھے کیا کچھ ملے گا۔ ویژولائزیشن ہے انسان کو، یہ اس کو زیادہ موٹیویشن پرووائڈ کرتی ہے، اور اس طرح کام کرنے کا ایک جو جذبہ ہے وہ انسان کے اندر اور زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ اور ایک چوتھا کام ہال ایلرٹ کہتے ہیں کہ جو کامیاب ترین لوگ ہیں وہ صبح اٹھنے کے بعد وہ چوتھا کام کیا کرتے ہیں؟ وہ ورزش کرتے ہیں، ورزش کے لیے وقت نکالتے ہیں۔ آپ کو پتا ہے کہ ورزش انسان کی ذہنی اور جسمانی صحت کے لیے ضروری ہے۔ انسان کی جسمانی صحت ٹھیک ہوگی تو وہ کوئی کام کرنے کی اس کے اندر قابلیت موجود ہوگی، اگر اس کی ذہنی صلاحیت ٹھیک ہوگی تو وہ کسی کام کو سوچنے کی صلاحیت اس کے اندر اور بہتر طریقے سے پیدا ہو جائے گی۔ لہٰذا انسان کو جسمانی طور پر اور ذہنی طور پر صحت مند رکھنے کے لیے ورزش اپنا کردار ادا کرتی ہے۔ تو ہال ایلرٹ بھی اس بات کی زیادہ تلقین کرتے ہیں کہ کامیاب ترین لوگ ہمیشہ ورزش سے کام لیتے ہیں، تاکہ ان کا جو ہے وہ ذہن جو ہے وہ اس وقت بالکل پرسکون حالت میں آ جائے، اس سے سٹریس انزائٹی وغیرہ ختم ہو جائے، کیونکہ سٹریس کو ختم کرنے کا بہترین طریقہ ورزش ہوتی ہے۔ اپنی ذہنی دباؤ، ذہنی کھچاؤ کو دور کرنے کا بہترین طریقہ ورزش ہوتی ہے۔ تو جہاں یہ ہماری ذہنی سکون کا سبب بنتی ہے، وہاں یہ ہماری جسمانی صحت کے لیے بھی بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہوتی ہے۔ ہال ایلرٹ اس کتاب دی میریکل مارننگ کے اندر ایک پانچواں کام، ایک پانچویں عادت اور کامیاب ترین لوگوں کی یہ بتاتے ہیں کہ اگر انسان صبح کے وقت اٹھ کر اپنی عادت بنا لے کہ کسی بھی کتاب کا مطالعہ کرنا ہے، جو کتاب ان کے لیے، ان کی پرسنل ڈیولپمنٹ کے لیے، ان کی جو اپنی دینی تعلیمات کو بہتر بنانے کے لیے جو زیادہ ضروری ہے اس کا مطالعہ کرے۔ مسلمانوں کے لیے یہ یقینی ایک بہترین عمل ہے کہ وہ صبح کے وقت اپنی نماز کے بعد، اپنی التجا کے بعد، اپنے اللہ سے لگاؤ کے بعد وہ قرآنی تعلیمات کا مطالعہ کرتے ہیں۔ لیکن ہم سب لوگ اس قرآن کی تعلیم کو اس لیے پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم ایک ثواب سمجھ کر پڑھ رہے ہوتے ہیں، ہم اس کو سمجھ نہیں رہے ہوتے ہیں کہ اس کے اندر کیا کچھ لکھا ہے۔ اگر ہم اس کا کم مطالعہ کر لیں لیکن اس کو سمجھ کر پڑھ لیں تو یہ چیز ہمارے لیے بہت زیادہ نہ صرف اہمیت کی حامل ہے، بلکہ ہماری پرسنل ڈیولپمنٹ کے لیے، ہماری جو ترقی کے لیے، اس دنیا کے اندر کامیابی کے لیے، آخرت میں کامیابی کے لیے یہ ایک بہت بڑے ٹول کا سبب بنتی ہے۔ اور ہم اپنی عادت بنا لیں کہ ہم نے چند صفحے اس کا ہر روز مطالعہ کرنا ہے، تو ایک وقت آئے گا کہ سال کے بعد آپ 2-3 کتابوں کا مطالعہ کر چکے ہوں گے، اور آپ یہ کہنے کے قابل ہوں گے ایک سال کے بعد کہ میں نے اس سال میں 3 یا 4 کتابوں کا مطالعہ کر لیا ہے۔ تو یہ جو مطالعہ کرنا ہے یہ آپ کے علم میں اضافہ کرتا ہے، آپ کے نالج کے اندر اضافہ کرتا ہے، آپ کو نئے نئے آئیڈیاز دینے میں آپ کے لیے مددگار ثابت ہوتا ہے۔ تو یہ کتابوں کا مطالعہ کرنا یہ کامیاب ترین لوگوں کی ہمیشہ عادت رہی ہے، اور اسی وجہ سے انہوں نے دنیا کے اندر کامیابیاں سمیٹی ہیں۔ چھٹا کام یہ ہونا چاہیے کہ آپ کچھ لکھنا شروع کر دیں۔ اپنی ذہن کے اندر آپ کے جو بھی خیالات آ رہے ہیں، وہ پازیٹیو ہیں، وہ نیگیٹو ہیں، وہ کچھ بھی خیالات ہیں، کوئی آئیڈیاز ہیں، کوئی نئے نئے تصورات ہیں، جو کچھ آپ سوچتے ہیں ان کو لکھنے کی کوشش کیجئے۔ جب آپ اپنے آپ کو لکھنے کا عادی بنا دیں گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کا جو ایک ذہنی سٹریس ہے، جو ایک ذہنی دباؤ ہے، وہ بھی کم ہونا شروع ہو جائے گا، کیونکہ آپ اپنے اس سٹریس کو، اس ذہنی دباؤ کو
ان کاپی یا کتاب کے اوپر آپ منتقل کرنا شروع کر دیں گے، اور پھر جب آپ اس کی دوبارہ آپ اس کو دیکھیں گے، اس کو پڑھیں گے، تو آپ کو بہت ساری چیزیں اس کے حل کے لیے مل جائیں گی۔ آپ کو یہ پتہ چل جائے گا کہ آپ نے اس کو کس طریقے سے مینج کرنا ہے، کس طریقے سے اس سٹریس یا انزائٹی کو دور کرنا ہے۔